چلتے چلتے سبحان اللہ وبحمدی تین سے چار سیکنڈ میں ادا ہونے والا کلمہ سبحان اللہ وبحمدی سو مرتبہ کوئی پڑھ لے غفر له الذنوب وان كانت مثل سبد البحر سمندر کی چھاک کے برابر بھی ہوں تو اللہ اس کے گناہوں کو پاک صاف کر دیتے ہیں. یہ گھر جاتے جاتے دنیا سے چلا جائے چار منٹ اس پہ لگا دیئے اللہ کی جنت کا مہمان ہوگا. گھر پہنچائے تین مرتبہ یہ کہہ دے صبح و شام کسی وقت استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں جتنے بھی زندگی کے گناہ ہیں اللہ سارے معاف کر دے دے. اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک, کیونکہ دعویٰ ہے حدیث کا وعدہ ہے جو کثرت سے درود پڑھتا ہے دنیا کا کوئی دکھ نہیں رہتا جو اللہ دور نہیں کرتے, اور اس طرح پاک صاف گناہوں سے ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں.